अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, कुछ अर्सा पहले हमने आपके सामने एक बिल का जिक्र किया था कि जिसमें 7 साल का वर्क परमिट देने की बात की गई थी। इमिग्रेंट्स को जो इलीगली अमेरिका में रह रहे हैं उनको 7 साल का वर्क परमिट देने की बात की गई थी। ग्रीन कार्ड के लिए उन्होंने कहा था कि आप अच्छे खासे पैसे भरें, यानी कि $20,000 दें और आपको ग्रीन कार्ड भी हम दे देंगे। और अगर आप ग्रीन कार्ड की लाइन में काफ़ी पीछे हैं कहीं, तो आपको आगे आने का भी मौका मिल जाएगा। असाइलम की अगर आप दरख्वास्त देते हैं तो 60 दिन के अंदर अंदर आपको जो है वो फैसला भी दे दिया जाएगा। और इस तरह की ऐसी बेशुमार चीज़ें उस बिल का हिस्सा रही हैं अभी तक मौजूद, कि जो अगर पास हो जाएं इस अमरीकी ऐवान से, तो मेरा ख्याल है कि सबसे ज़्यादा जो बड़ा रेवोल्यूशनरी चेंज आएगा अमेरिका के इमिग्रेशन सिस्टम में, वो इस एक बिल से आएगा। और इस बिल का नाम आपको मालूम ही है कि डिग्निटी बिल 2025 है। इस बिल के हवाले से मैंने भी और फयाज़ महमूद साहब ने भी बहुत डिटेल में जो है आपके सामने चीज़ें रखी हैं, लेकिन अब इसमें कुछ नई डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ नई प्रोग्रेस हुई है। आज के व्लॉग में हम आपके सामने वो चीज़ें रखेंगे कि क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, अब ये बिल जो है वो किस मरहले पर पहुंच गया है, आगे इसके क्या मराइल हैं, और इसकी जो चीदा चीज़ें जो मैंने आपके सामने रखी हैं उसमें एक बड़ा और एलिमेंट है कि ये बाय पार्टीजन बिल है। दोनों जमातों के सेनेटर्स और लोग जो हैं वो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, यानी कि रिपब्लिकन भी और डेमोक्रेट्स भी इस बिल की हिमायत कर रहे हैं कि ये बिल पास होना चाहिए। लेकिन क्या ये पास होगा या नहीं होगा, इसका फैसला किन चीज़ों पे मुनहसर होता है, वो मैं आपके सामने रखता हूँ कुछ देर में। लेकिन फयाज़ महमूद साहब को इनकॉर्पोरेट करते हैं इस सारी गुफ्तगू के अंदर। फयाज़ साहब, ये बिल आपने काफ़ी अर्सा इसके ऊपर जो है वो बात की है, तो आज थोड़ा सा ज़रा ओवरव्यू भी दे दें और थोड़ा सा बताएं कि ये इस वक्त किस मरहले पर जो है वो मौजूद है, तो बाकी चीज़ें मैं फिर शेयर करता हूँ आपके साथ। देखिए रिजवान शहजाद साहब, ये ऐसा बिल है जो इमिग्रेंट्स का मनपसंद बिल है। ठीक है। जिससे मुतालिक लोग पूछ भी रहे हैं और बार बार इससे मुतालिक जानना भी जा रहे हैं, क्योंकि इसमें आपको पता है कि जैसे आपने कहा कि एक रेवोल्यूशन आ जाएगा अगर तो ये बिल मंजूर हो जाता है और इस बिल को कांग्रेस की मंजूरी मिल जाती है, तो फिर तो भाई इमिग्रेंट्स के वारे न्यारे हो जाएंगे। क्योंकि 7 साल का वर्क परमिट भी है, फिर उसमें ग्रीन कार्ड भी है, उसके अलावा उसमें और भी बेशुमार सहूलियातें, ख़ासकर वो जो असाइलम सीकर हैं उनके लिए बड़ा फ़ायदा है। मैं आज कुछ जो है अदाद शुमार पढ़ रहा था कि इस वक्त जो लोग इमिग्रेंट्स हैं या जिन्होंने अपनी फैमिली को, जो फैमिली बेस्ड ग्रीन कार्ड जो हसूल हक़ के लिए करते हैं, दरख्वास्तें देते हैं, रिजवान साहब, सिर्फ इन 6 मंथ में जो 25 की हम बात कर रहे हैं, कोई 5 लाख से ज़ायद दरख्वास्तें दायर हो चुकी हैं। अच्छा। जो बैकलॉग है वो 2.4 मिलियन तक पहुंचा हुआ है। अच्छा। और अगर आप सोचिए कि जब ये बिल कभी मंजूर हो गया, तो जो हम आज अभी आपको बताएंगे कि जो इस वक्त वो किस स्टेज पे पहुंच चुका है, क्योंकि अपडेट उस पर है। लेकिन उस बिल की मंजूरी के साथ ही साथ ये लोगों को, वो कहते हैं कि मौजें लग जाएंगी जो ग्रीन कार्ड के लिए तरसते हैं। यार, यहाँ तक कि मैंने वो, मुझे याद आ गया वो जुमला भी लिखा था एक थंबनेल के लिए कि अम्मी, अबू, बीवी, ननियाल, ददियाल सबको आप अमेरिका बुला लें, क्योंकि 90 दिन का जो फैमिली वीज़ा है, एक आपको आर्जी तौर पे कि कोई तकरीब आपने अटेंड करनी है, कोई शादी गमी में शिरकत करनी है, वो वीज़ा भी इसमें ऑप्शन दिया गया है। वो ऑप्शन ज़रूर दिया गया है। अब ये तो चल रहा था, लेकिन उसके बाद एक नई उसमें अपडेट वो ज़रूर आ गई। आपको याद होगा कि अब विजिट वीज़े के ऊपर या बिजनेस वीज़े के ऊपर एक वो जो उन्होंने रख दिया है फीसें जो $15,000 रख दिया है। पहले तो $250 रखी थी उन्होंने इंटेग्रिटी फीस, उसके बाद उन्होंने कहा जी 15,000 फीस और भी लें लोगों से $। हाँ, लेकिन उसमें अच्छी चीज़ भी है। एक अच्छी चीज़ है कि अगर, एक बुरी चीज़ है कि यार देखें $15,000 हर बंदे के पास नहीं होते हैं, नहीं होंगे और बड़ा मुश्किल होगा। लेकिन एक अच्छी चीज़ उसकी ये है कि अगर आप $15,000 देते हैं, ओवर स्टे नहीं करते हैं, आप वक्त से पहले अपने जो वापस जो पूरी करते हैं चीज़ें, तो आपको वापस मिल जाएंगे। लेकिन मसला ये है कि वो पहले 15,000, अब जो पहले बेचारा को विजिट पे जाता था, टिकट शिकट लेता था, अम्मी अबू नाना नानी आपने जो दिया था, वो सबको बुलवा लेता था, तो पहले अब उसको $15,000 भी रखने पड़ सकते हैं, तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। अच्छा रिजवान साहब, जो मैं अब आपसे मैं ही पूछ लेता हूँ, जो ये वैसे बिल का जो कांग्रेस का तरीकाकार क्या होता है, हमारे व्यूअर्स को आसान तरीके में समझा दें कि जब एक बिल आ गया है, ये पेश किया जा चुका है, ये मंजूरी तक का क्या मरहला क्या होता है, फिर हम इस पे भी आते हैं कि अब ये कहाँ पर है। अब जैसे ये बिल है, इसको मुख्तलिफ लोग सपोर्ट कर रहे हैं, फिर ये पेश होता है, जब दाखिल होता है कांग्रेस में, तो यानी कि किसी भी दोनों ऐवानों में से कहीं से भी ओरिजिनेट हो सकता है। ये सेनेट से भी हो सकता है, कांग्रेस से भी हो सकता है। अब जब ये ओरिजिनेट हो गया है
تو اب اس کو جو ہے وہ کمیٹیز کو ریفر کر دیا گیا. کمیٹیز کو ریفر کرنے کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ مختلف کمیٹیز بنی ہیں, جیسے ہوم لینڈ سیکیورٹی کی کمیٹی ہے, جوڈیشل جو امور ہیں, جوڈیشری ریلیٹڈ ایک کمیٹی ہے, مختلف کمیٹیز ہوتی ہیں کہ جن کا انپٹ لیا جاتا ہے. وہ اس کو ایک ایک شق کو پڑھتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ کیوں ضروری ہے, یہ کیا فائدہ نقصان دے گا. یہ جو اس میں بل میں مثال کے طور پہ باتیں کی گئی ہیں کہ آپ کسی بندے کو 7 سال جو ہے وہ 21 دسمبر 2020 سے پہلے اگر وہ رہا ہے, اس کو آپ $7,000 کی فیس چارج کریں 7 سال کے اندر, اور اس کو 7 سال کا ورک پرمٹ دے دیں, اور وہ 7 سال رہتا بھی رہے امریکہ میں, اور وہ پھر آگے رینیو بھی کروائے. اس کو آپ شہریت نہیں دیں گے, لیکن آپ اس کو ایک لیگل رہنے کا حق دے دیں گے, کیونکہ اس کی شاید امریکہ کو بھی ضرورت ہے بہت سارے لوگوں کی, چاہے وہ ایگریکلچر میں ہے, چاہے وہ جو دوسری انڈسٹری ہوٹلنگ انڈسٹری ہے. تو اس طرح کی چیزوں کے اوپر شک بائی شک وہ ایک ایک کلاز کو پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں, اس کے اوپر ڈیبیٹ کرتے ہیں, اس کے اوپر وہ ساری چیزیں اگر ان کو لگتا ہے کہ نہیں یہ اس طرح نہیں, اس طرح ہونا چاہیے, امینڈمنٹس کرتے ہیں. پھر جب یہ مختلف کمیٹیز سے ہوتا ہوا بالآخر جو ہے وہ کانگریس کے سامنے یا سینٹ کے سامنے پیش ہوگا, پھر اس کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے ہاؤس کے اندر. پھر اگر وہ بل ایک ہاؤس سے پاس ہوتا ہے تو وہ دوسرے ہاؤس میں جاتا ہے, پھر وہاں اس کے اوپر ووٹنگ ہوتی ہے, اور وہاں سے اگر وہ پاس ہو جاتا ہے ایز اٹ از تو پھر وہ آگے بڑھ جاتا ہے. اگر اس میں کوئی امینڈمنٹس وہاں سے آ جائیں تو پھر وہ واپس پہلے والے ہاؤس میں آئے گا, وہاں سے ساری چیزیں اس کے اندر دوبارہ انکارپوریٹ کر کے ووٹنگ کروائی جائے گی, اور پھر وہ پریزیڈنٹ کی طرف بڑھتا ہے, سائن ہوتے ہیں, اور اس کے بعد وہ لا بن جاتا ہے. یعنی کہ یہ ایک بل جو ہے کہاں سے شروع ہو کر قانون کب بنتا ہے, یہ ساری اس کی ایک تفصیل ہے. اور یہ جو بل ہے اس وقت یہ کمیٹی سٹیج کے اوپر ہے, یہ کمیٹی سٹیج کے اوپر ہے. اس میں کمیٹیز جو ہیں اب اس کو دیکھ رہی ہیں, اس کے اوپر ہیئرنگز ہوں گی, اس کے اوپر جو ہے وہ پوری سیر حاصل گفتگو ہوگی, اور اس کے بعد اس کے اندر یہ جتنی چیزیں پروپوز کی گئی ہیں ڈگنیٹی ایکٹ کے اندر, ان کا سارا جو بھی ان کو سمجھ میں آئے گا کہ یہ صحیح ہے, ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں, اس کے بعد یہ بل کی موومنٹ آگے بڑھے گی. اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ کچھ کمیٹیز یہ کرتی ہیں کہ کچھ شکوں کو وہ نکال دیتی ہیں, کچھ کو وہ منظوری دے دیتی کہ یار یہ ٹھیک ہے اس کو جانے دیں, اور جو سفارشات وہ کر دیتی ہیں پھر وہ ظاہر ہے منظوری کے لیے آگے آئے گا, اور اس پہ پھر ووٹنگ ہوگی. اب اس میں ووٹنگ ہوتی ہے تو وہاں پر اصل میں معاملہ ہوگا کہ وہاں پر ٹرمپ انتظامیہ اس بل کو لے کر کیا کرتی ہے, کیونکہ فیاض صاحب اس میں جو اچھی بات ہے وہ میں نے پہلے بھی کہی کہ یہ بائی پارٹیزن بل ہے, اس میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ دونوں پارٹیوں کے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, تو یہ ایک بہت خوش آئند چیز ہے. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ ٹرمپ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں, گو کہ سارا جو مدعا ہے, سارا جو مسئلہ ہے, ساری جو لکیر ہے وہ آ کر ٹرمپ کے سامنے ختم ہو رہی ہے. اگر ان کو لگا کہ نہیں یار یہ بل ہمارے پارٹی کو پولیٹیکلی فیور کر سکتا ہے یا یہ ہمیں آگے چل کے کوئی فائدہ دے سکتا ہے, وہ آبویسلی اس کو سپورٹ کرنے آ سکتے ہیں. لیکن اب یہ انٹائرلی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کو کب کس طرح سے اس کے بارے میں بریف کیا جاتا ہے, اور اس کا ان کا کیا ذہن بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. کیونکہ دیکھیں انہوں نے اگر خود پڑھنا ہے پھر تو بندہ اپنا مائنڈ اپلائی کرے گا, ہو سکتا ہے خود بھی پڑھیں دیکھیں, لیکن زیادہ تر ان کے ایڈوائزر جو بھی ان کے ساتھ لوگ ہیں اتنا ٹائم کہاں بریفنگ دیں گے, تو اس بریفنگ پہ منحصر ہے کہ ان کو کیا سجیسٹ کیا جاتا ہے کہ ہمیں اس کا کیا آؤٹ کم نظر آ رہا ہے, کیا ہماری پارٹی کو, کیا ہمیں آئندہ الیکشن میں مڈ الیکشنز ہونے والے ہیں یا اور چیزیں ہیں اس کے اندر فائدہ ہوگا یا نہیں ہوگا, اور جو ہم ایک پوری کیمپین چلا رہے ہیں کیا یہ اس کو کسی طرح فائدہ پہنچائے گا یا نقصان پہنچائے گا. یا جو اس میں بات کی گئی کہ اربوں ڈالرز جنریٹ ہو سکتے ہیں 7,000 کی ریسٹیٹیوشن فیس کے ذریعے, تو کیا یہ وہ پوائنٹ ہے جو ٹرمپ کو کسی طریقے راضی کرتا ہے. فیاض صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک پیسہ نہیں انوالو ہوتا ٹرمپ کا دماغ کام نہیں کرتا, وہ پیسے کو پہلے نمبر پہ رکھتے ہیں, چاہے ان کی ٹیرف وار ہے چاہے اور کچھ, وہ بزنس مین بندے ہیں, اچھی بات ہے, وہ ہر چیز کو پیسوں کی دیکھیں, چاہے وہ ان چیزوں کو لے لیں, چاہے وہ حکومتی معاملات کو دیکھ لیں, ٹیرف والے معاملات دیکھیں, جہاں پر بھی جاتے ہیں پہلے دبکا لگاتے ہیں بندے کو, وہ قابو کر لیتے ہیں. سر ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز جو ہیں وہ جنریٹ ہو سکتے ہیں اگر آپ یہ اوپن کریں گے دروازہ. جو امیگرینٹس وہاں رہ رہے ہیں وہ بخوشی یہ ساری چیزیں کرنے کو تیار ہوں گے. ان کو جن چیک اینڈ بیلنسز سے گزرنا پڑے گا, جن مراحل کو طے کرنا پڑے گا, وہ ان کو بھی طے کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ فیسیں بھی وہ دے دیں گے, لیکن وہ آپ سے یہی کہتے ہیں کہ ہمیں لیگل سٹیٹس دے دیں, اور یہ جو اس وقت آئس کے ریڈز ہیں اور جو ایک چھاپے اور گرفتاریاں اور ڈیپورٹیشن ہے اور ہیوملیشن ہے کہ وہ اس سے بچ جائیں. تو یہ ایک ان کی طرف سے جو سینٹیمنٹ ہے وہ سامنے آتا ہے. تو دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے, کب ہوتا ہے, یہ کمیٹیز کی سٹیج سے آگے نکل کے کیا یہ آگے نکل بھی پائے گا یا نہیں پائے گا, کانگریس میں اور سینٹ میں اس کے ساتھ کیا ہوگا. لیکن وہ جو لوگ کہہ رہے تھے شاید یہ بالکل وہ کہتے ہیں کہ وہ بند کمرے میں چلا گیا, فائلیں
بند ہوگی، ایسا کچھ ایسا نہیں نہیں ہے، ہے، بلکہ موو ہو رہا ہے اور آگے بڑھ رہا ہے. تو میرے خیال میں میرا خیال ہے اس کے اوپر اتنی گفتگو آج کے لیے کافی. ہم ایک ڈسکشن کے ماحول کو ہی ساتھ لے کر چل رہے تھے کہ اس کے اوپر ایک ڈسکشن جو ہے وہ کی جائے اور جو بھی اس کے اندر اپڈیٹس آئی ہیں وہ بھی بیان کی جائیں.